علم کا ایک دریا اختر رضا، شان و شوکت میں اعلی ہے اختر رضا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بولو بولو کہ علم کا ایک در یہاں اختر رضا، علم کا ایک در یہاں اختر رضا، شان و شوکت میں اعلی ہے اختر رضا، مرتبہ کوئی کیسے بتائے بھلا، مرتبہ کوئی کیسے بتائے بھلا، سب ہی جانے کہ کیا کیا ہے اختر رضا، مرتبہ کوئی کیسے بتائے بھلا، سب ہی جانے کہ کیا کیا ہے اختر رضا، علم کا ایک در یا محمد کے ساتھ کہیے سبحان اللہ۔ جو چہرہ تو بولو گے دیکھ لو گے، جو چہرہ تو بولو گے، چاند کا ایک ٹکڑا ہے اختر رضا، دیکھ لو گے جو چہرہ تو بولو گے، چاند کا ایک ٹکڑا ہے اختر رضا، علم کا ایک در یا اختر رضا۔ شیر سماعت کیجئے محبت کے ساتھ کہیے سبحان اللہ۔ کہ مانگنے والوں مل کر چلو مانگنے، میرے مرشدی کے در پہ چلو مانگنے، اتنا مل جائے گا جھول بھر جائے گی، اتنا مل جائے گا جھول بھر جائے گی، بھیک دینے میں داتا ہے اختر رضا، کہ مانگنے والوں مل کر چلو مانگنے۔ شیر آخر مقدے کی شکل میں پہنچاتا ہوں، ذرا محبت کے ساتھ پورا مجمع کہیے سبحان اللہ۔ وہ بریلی کی دلتی پہ پیدا ہوا، اعلی حضرت کے گھر میں وہ پیدا ہوا، ساری دنیا یہ کہتی ہے خوش تر رضا، ساری دنیا یہ کہتی ہے خوش تر رضا، اعلی حضرت کا پوتا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ، میں سید محمد عظیم الدین اظہری جماعت رضا مصطفیٰ ہیڈ آفس سے یہ اطلاع دے رہا ہوں کہ حضور تاج الشریعت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی نماز جنازہ بروز اتوار اسلامیہ انٹر کالج میں ہوگی، بعد نماز ظہر بروز اتوار اسلامیہ انٹر کالج میں ہوگی، اور تدفین اظہری گیسٹ ہاؤس میں ہوگی انشاءاللہ الرحمن۔